تا منزل مقصود تتان ذات شیر تا منزل مقصود تتان ذات شیر تو براہ بسان تو گدائی مبوس جزا و سزا ہے تکرم نو تو انسان بچے تو خدائی مبوس محترم عبداللہ شہاب صاحب و فلسفاری ٹیپ ہمیں جو شہران سرچی خوار شاعری و انتہائی شیلی و حردی چکن و شہران شاعر جناب شاکر احمد جان شاکر و انتہائی شیلی غزل سفیر درد محسن حیات شاداب و حوزہ وقار میوزیکل سٹوڈیو پشاور اور بسا خدمتہ پیش بے شکریہ بسار بسوت پیتے ہوئی ہے وقت بسار بسوت پیتے ہوئی ہے وقت ما انتظار نشے ہوئی ہے وقت ما انتظار نشے ہوئی ہے وقت چہرہ پھکے ہوئی ہے وقت مغ چہرہ پھکے ہوئی ہے وقت بسار بسوت پیتے ہوئی ہے وقت ما انتظار نشے ہوئی ہے وقت جگارم رنڈرے ہوئی ہے وقت پزا جگارم رنڈرے ہوئی ہے وقت بسار بسوت پیتے ہوئی ہے وقت ما انتظار نشے ہوئی ہے وقت
شغر دے ہوئی حیاوا محش گر دے شغر دے ہوئی حیاوا بسار بسوت پیتے ہوئی حیاوا ما انتظار نشے ہوئی حیاوا بسار بسوت پیتے ہوئی حیا وقت ما انتظار نشے ہوئی حیا وقت